کراچی میں واقع خبر ہے، بڑے وزیر مراد علی شاہ سے امریکہ جو نئے کونسل جنرل اسکاٹ اربام ملاقات کیا ہے۔ بڑے وزیر امریکی کونسل جنرل جی آج یہاں کندے سندھی ٹوپی اور اجرک جو تحفہ دنو سندھ صوفی بزرگن جو صوبو ہے ہتے اوا کے عزت احترام کرنے والا مانو ملندا۔ بڑے وزیر مراد علی شاہ پارا چاہے پیو موہنجو دڑو تھر رانی کوٹ اور بیا گھنا ہند گھومنے جوگا ہیں۔ بڑے وزیر مراد علی شاہ پارا چاہے پیو کراچی میں بدائیں پہ بڑے وزیر سے امریکہ جو نئے کونسل جنرل ملاقات کیا ہے۔ بڑے وزیر امریکی کونسل جنرل جی آج یہاں کندے سندھی ٹوپی اور اجرک جو تحفہ دنو سندھ صوفی بزرگن جو صوبو ہے ہتے اواں کے عزت احترام کرنا مانو ملندا۔ بڑے وزیر مراد علی شاہ پاراں چاہے پیا موہنجو دڑو تھر رنی کوٹ آئیں بیا گھنا ہند گھومن جوگا ہیں۔ بڑے وزیر مراد علی شاہ پاراں یہ بچائے ویو بڑے وزیر سے امریکہ جو نئے کونسل جنرل ملاقات کیا ہے۔ بدائیں پیا بڑے وزیر مراد علی شاہ سے امریکہ جو نئے کونسل جنرل اسکواڈ اور پام ملاقات کیا ہے۔ بڑے وزیر امریکی کونسل جنرل جی آج یہاں کندے سندھی ٹوپی اور اجرک جو تحفہ دنو خبر واتے پہنچائیں پیا سندھ صوفی بزرگن جو صوبو ہے ہتے اواں کے عزت احترام کرنے والا مانو ملندا۔ خبر واتے پہنچائیں پیا مہدڑو تھر رنی کوٹ اور بیا گھنا ہند گھومن جوگا ہیں۔ بڑے وزیر پاراں چاہے ویو بڑے وزیر سے امریکہ جی نئی کونسل جنرل ملاقات کیا ہے۔ بدائیں پیا ماں کے بڑے وزیر مراد علی شاہ سے امریکہ جی نئی کونسل جنرل اسکواڈ اربام ملاقات کیا ہے۔ ملاقات جی والے سے بدائیں پیا بڑے وزیر امریکی کونسل جنرل جی آزیاں کندے سندھی ٹوپی اور اجرک جو تحفہ دنو سندھ صوفی بزرگن جو صوبو ہے ہتے اواں کے عزت احترام کرنے والا مانو ملندا۔ بڑے وزیر پاراں چاہے ویو مراد علی شاہ چاہے تو موہنجڑو تھر رنی کوٹ اور بیا گھنا ہند گھومن جوگا ہیں۔ کراچی میں بدائیں پیا بڑے وزیر سے امریکہ جو نئے کونسل جنرل ملاقات کیا ہے۔